عہدے سے سبکدوش ہونے کے بعد شیخ حسینہ واجد کی مشکلات کم نہ ہو سکیں۔ برطانیہ نے شیخ حسینہ واجد کو سیاسی پناہ دینے کی درخواست مسترد کر دی۔ امریکہ نے بھی ویزا منسوخ کر دیا۔ بنگلہ دیش کے سابق وزیر اعظم شیخ حسینہ واجد کے بیٹے سجیب واجد نے دعویٰ کیا ہے کہ ان کی والدہ نے کہیں بھی سیاسی پناہ کی درخواست نہیں دی۔ بھارتی میڈیا کے مطابق بنگلہ دیش کی مستعفی وزیر اعظم حسینہ واجد کو سیاسی پناہ ملنے تک بھارت میں رہنے کی اجازت دی گئی ہے۔ تمام تر معاملے پر بنگلہ دیش اور بھارت کے تعلقات خراب ہونے لگے۔ بھارت نے بنگلہ دیش کے لیے ریلوے سروس بند کر دی۔ ڈھاکہ کے لیے پروازیں بھی معطل کی گئیں۔ بھارت کی بارڈر سیکیورٹی فورس بھی ہائی الرٹ کر دی گئی ہے۔